السلام علیکم، پروگرام میری آواز کے ساتھ عصمت آشوانی F8 بخشی خانہ اسلام آباد سے حاضر ہے۔ ناظرین، یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ اڈیالہ جیل سے روزانہ سینکڑوں کی تعداد میں قیدی یہاں پہ لائے جاتے ہیں، پھر انہیں مختلف عدالتوں میں پیش کیا جاتا ہے۔ وہ حوالاتی جو جب تک سزا نہیں سن پاتے یا بری نہیں ہو جاتے حوالاتی کہلاتے ہیں، اور یہاں پہ بخشی خانے میں جب ان کو لایا جاتا ہے تو پھر ان کو بند کرنے کے بعد مختلف عدالتوں میں پیش کرتے ہیں۔ کتنے قیدی آتے ہیں، قیدیوں کے تاثرات کیا ہیں؟ اس کے علاوہ آج ہمارے یہاں پہ پروگرام کرنے کا مقصد یہ بھی ہے کہ جو قیدیوں کی مشکلات ہیں ان میں انتظامیہ نے تھوڑی کمی کی ہے۔ ان کے پاس پہلے باتھ روم نہیں تھے، واش روم نہیں تھے، بجلی نہیں تھی، اور پھر اس کے علاوہ یہاں پہ جو کئی گھنٹے انہوں نے گزارنے ہوتے تھے شدید گرمی میں، شدید سردی میں گزارنے پڑتے تھے۔ اب انتظامیہ نے اس حوالے سے کچھ انتظامات کیے ہیں، اسی حوالے سے میری کوشش ہوگی کہ میری یہاں پہ پولیس کے اعلیٰ افسران سے بات ہو، ڈپٹی کمشنر سے میں بات کر سکوں، اور انتظامیہ کے لوگوں سے اور جن لوگوں نے یہ بندوبست کیا ان سماجی لوگوں سے بھی ملوں۔ سب سے پہلے آئیے ناظرین، میں آپ کو لے کے چلتا ہوں کہ یہ جو قیدیوں کی گاڑیاں کھڑی ہیں، پرزنر وین کھڑی ہیں، اس حوالے سے میں آپ کو لے کے چلتا ہوں کہ یہاں پہ اسلم صاحب کھڑے ہوئے ہیں، مجھے یہ تفصیل بتائیں گے۔ مجھے آپ بتائیں کہ روزانہ کتنی گاڑیاں آ جاتی ہیں اور قیدیوں کو کس طرح لاتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سر، یہ ڈیلی ہماری حوالات جو ہے، یہ باقاعدہ ایک ہمارا روسٹر بنتا ہے، اوپر سے ہمیں آرڈر آتا ہے کہ اتنی ملزمان جو ہیں اڈیالہ جیل سے آئیں گے، اس حساب سے پھر ہماری گاڑیاں ہم انتظام کرتے ہیں، نفری کا انتظام کرتے ہیں، اور ڈیلی 6-7 گاڑیاں اور 150-200 کے قریب، اور جس میں سیشن کورٹ کے ہمارے ملزمان ہیں اور ماڈل کورٹ ہماری چل رہی ہے، اس کے علاوہ ہماری سول حوالات ہے اور الگ الگ نفری ہماری جو ہے ان کے ساتھ لگی ہوئی ہے سر، جس میں ہمارے گن مین ساتھ جاتے ہیں، اور ایک اپر سپاڈی نیٹ جو ہے وہ ملزمان کو ساتھ لے کے کورٹ میں پیش کرتا ہے، اور پیش کرنے کے بعد جو حکم حکام ملے اس کے بعد جو ہے وہ اسی طرح بحفاظت جو ہے ان کو جو ہمارا بخشی خانہ ہے اس میں آ کے ہم ان کی ہتھکڑیاں کھولتے ہیں، ان کو تھوڑے سے وقت کے لیے پھر اندر ہم ان کو بھیج دیں۔ ناظرین، میرا کیمرہ میرے ساتھ ساتھ آگے تک چلتا جائے گا، میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ آپ سامنے ایک آیت دیکھ رہے ہیں جس کا ترجمہ ہے، اور جو کوئی برائی یا اپنی جان پر ظلم کرے پھر اللہ سے بخشش چاہے تو اللہ کو بخشنے والا مہربان پائے گا۔ ناظرین، یہ ہے اسلام آباد کا بخشی خانہ۔ بخشی خانہ اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں پہ جیل سے قیدیوں کو لا کر عارضی طور پر یہاں پہ رکھتے ہیں، سیکورٹی کے بندوبست یہاں پہ ہوتا ہے مضبوط طریقے سے، اور پھر ان کو عدالتوں میں پیش کیا جاتا ہے۔ اس سے پہلے میں نے اس بخشی خانے کو دیکھا، یہاں پہ پانی کی تکلیف تھی، بجلی کی تکلیف تھی، اور خاص طور پر انسانی ضروریات ہے، رفع حاجت کا معاملات ہیں، تو اس کے لیے یہاں پہ کوئی بندوبست نہیں تھے، ایک پلاسٹک کا لفافہ دیا جاتا تھا۔ لیکن اب یہاں پہ کیا کچھ ہوا، کس طرح ہوا، یہ سارا بھی آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، تھوڑا سا قیدیوں سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ یہ ہے جی، یہ آپ کی آزادی اور قید کے درمیان یہ چھوٹا سا تالا، کیوں؟ اس لیے کہ یہاں پہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کسی نہ کسی جرم میں یہاں پہ بند کر دیے گئے، اور اب فیصلہ کرنا ہے عدالتوں نے، ان لوگوں کو یہاں پہ لایا جاتا ہے، اور اس کے بعد ان قیدیوں کی مختلف عدالتوں میں کیسز ہوتے ہیں۔ کیا نام ہے آپ کا، کس کیس میں ہیں آپ؟ 300 سے بے گناہ کیس ڈالا ہوا ہے چوری کا، اسلام آباد کا ساتھ آنے والا نے۔ جی سر، بگنا کیسا، کسی اور نے مارا مجھے، ویسے اس پہ ڈالا گیا۔ سر، ہمارے سے تفتیشیوں نے پیسے لیے، مدعیوں سے پیسے لے کے ہمارے پہ جھوٹے پرچے ڈالے۔ بے گناہ شانتی کارڈ میں پکڑا ہوا ہے، ڈکیتی کا پرچے ڈالی، ادھر اندر آئے کوئی پتہ نہیں کون سا مدعی ہے، کون سا مقدمے والے بنایا خالی۔ سر، 5 لیٹر شراب مجھ پہ ڈالی ہے، بے گناہ بالکل۔ یہی ملی جلی آوازیں، یہی گفتگو۔ میں دکھانا یہ چاہتا تھا کہ قیدی اپنے جرم کو کبھی بھی اس لیے تسلیم نہیں کرتا کیونکہ وکلاء نے یہ کہا
کہ اگر آپ نے تسلیم کیا تو آپ سزا ہو جائیں گے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں کی بھی ہے جن پہ کیس بڑھ جاتا ہے حالات کے تناظر میں۔ اب آپ کو انصاف ملے گا، وزیر اعظم پاکستان کا کہنا ہے کہ ایک پاکستان ہے اور عدالتوں سے سب کو انصاف ملے گا۔ میرے سے بتاخوری کے اندر 1 کروڑ روپے کا چیک لیا گیا، میں نے آئی جی اسلام آباد کو اس کی ڈاکومنٹیشن دی۔ کچھ لوگ جو ان بتاخوروں کو سپورٹ کر رہے ہیں، میں اس کا وکٹم ہوں، وہ لوگ آزاد ہیں اور میں اندر بیٹھا ہوں۔ ناظرین، اگر ہم اپنے دین کو دیکھیں تو اس میں بھی ہے کہ اسلام ہمیں کہتا ہے کہ قیدیوں کے ساتھ خصوصی آپ نے سلوک کرنا ہے، اچھا سلوک کرنا ہے۔ حالات کے ستم ظریف ہی ہے، مختلف جرائم ہیں یا نہیں ہیں، ملزم ہے مجرم ہے، لیکن جب وہ قیدی بن کے آئے تو اس کو بیسک سہولتیں ملنی چاہیے۔ یہاں پہ پہلے جو تھا بات کا، بجلی کا بہت پرابلم تھا، اب یہ ہو گیا تو اچھا ہو گیا۔ پہلے کیا تھا؟ پہلے یہ تھا کہ ادھر پنکھے نہیں تھے، کولر نہیں تھا، یہ کارپیٹ شارپیٹ نہیں تھے، گند تھا، گندگی تھی، پانی نہیں ملتا تھا ٹھنڈا پینے کے لیے، گرمی ہوتی تھی، بہت پریشانی ہوتی تھی۔ اب کیا ہے؟ اب یہ ہے کہ کولر شولر لگوائے ہیں، بڑی سہولت فراہم کی ہے۔ آپ اپنے آپ کو کیوں نہیں اچھا کرتے کہ یہاں آنا ہی نہ پڑے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ میں یہ اپنے ذہن سے کہتا ہوں کہ آپ اس چیز کا انالیسس خود کریں کہ ضروری نہیں کہ ہر بندہ جو ہے نا وہ کسی نہ کسی جرم میں آیا ہو۔ تو بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ مخالفت بیس پر بھی ایف آئی آر وغیرہ دوسروں پر لانچ وغیرہ کروا دیتے ہیں، سینکڑوں کے پیسے مل جاتے ہیں۔ جو برادری کا مسئلہ ہے، اونچی انا کا مسئلہ ہے، ناک کا مسئلہ ہے، آپ کس طرح ہیں یہاں پہ اور انتظامات کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ سر جی، انتظامات تو ادھر بہت اچھے ہیں، کیونکہ ادھر کا یہ انتظامی بھی ہمارے ساتھ بہت اچھے اور جیل کا جو انتظامی ہے وہ بھی ہمارے ساتھ بہت اچھے۔ ناظرین، میں یہ دکھانا چاہتا ہوں ارسلا کے ہاتھوں میں یہ جو ہتھ کڑیاں لگی ہوئی ہیں، مجبوری ہے۔ جب آپ نے قانون کی بالادستی قائم کرنی ہے تو یہ ہتھ کڑی آپ کے ہاتھ کا زیور بنتی ہے، لیکن سوچنا یہ ہے کہ کیوں بنتی ہے۔ آپ کیا کہتے ہیں انتظامات کے بارے میں اور آپ کا کیس کیا ہے؟ ابھی ماشاء اللہ یہ تبدیلی، اور جس طرح تبدیلی ہے نا، ان شاء اللہ اس کے ساتھ جرائم بہت کم ہو جائے گا۔ تو آپ اپنے اندر بھی تبدیلی لائیں گے؟ 93 تو یہی ہوتا ہے کہ بھی منشیات بھیجتا بھی ہے، استعمال بھی کرتا ہے۔ جی بالکل۔ تو آپ کا کیس کیا ہے؟ 93 ہے میرے اوپر سر جی۔ سچا ہے سر جی؟ جھوٹا کیس ہے۔ میرا کیمرہ اندر والی سائیڈ آپ کو دکھائے گا، یہ لوگ ہیں، یہ مختلف چشم و چراغ ہیں، ماؤں کے، یہ بہنوں کے بھائی ہیں، یہ جو ہے والدین بھی ہوں گے، چھوٹے چھوٹے بچے رہ جاتے ہیں۔ پہلی طرف لیٹا ہوا وہ کوئی ملزم ہے، مجرم ہے، قیدی ہے۔ اب دیکھیں کتنی یاس، نا امیدی اور مشکلات میں وہ اس بندی خانے میں بند ہے، کیونکہ قانون کی بالادستی بھی کرنی ہے لیکن بیسک سہولتیں دینی ہیں۔ یہ انتظامیہ کے لوگ، یہ پولیس کے لوگ، یہ بھی ہمارے وطن کے لوگ ہیں، مجبوری ہے ان قیدیوں کو لانا۔ اور آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ جب دشمنیوں کے لوگ ایک دوسرے پر فائرنگ کرتے ہیں تو ایسے کئی لوگ جو ہے وہ لقمہ اجل بن جاتے ہیں۔ قیدی کے ساتھ سلوک جو بیسیکلی، جرم تو جو ہے عدالت سزا دے گی، پولیس کا بھی تو کام ہے نا کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ جی السلام علیکم سر، ہم ان کے ساتھ بہت اچھا سلوک رکھتے ہیں، کیونکہ یہ مختلف جرموں میں لوگ آتے ہیں، ہمارا ان کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہوتی۔ امت بہتر کر رہی ہے، پولیس کے رویے میں بھی فرق آیا؟ جی جی بالکل، آئی جی صاحب کا حکم ہے کہ پہلے سلام پھر کلام، ٹھیک ہے نا؟ تو جرم ان کا اپنا ہے، لیکن انسانیت کے ناطے ہمارا فرض ہے کہ ان کی ہر مشکلات کو آسان بنانا، ان کو سہولت دینا ہے، سہولت دینا ہے۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بندی خانہ، یہ دروازے کا کھلنا، اندر جانا اور باہر آنا، یہ آپ کے بھی بس میں ہے سر جی؟ میں بھی جو ہے نا بے گناہ پکڑا ہوا ہے نا، انہوں نے اسی پرچہ ڈالے ہوئے میرے اوپر، بے گناہ۔ ناظرین میں نے 2.5 سال جیلوں کے پروگرام کیا، میں نے کسی قیدی کو یہ نہیں سنا کہ اس نے کہا میں نے جرم کیا۔ شاید یہ ایک حکمت عملی بھی ہو، لیکن آخر جرم ہوتا ہے، معاشرے میں جب جرم ہوتا ہے تو بندی خانے میں پہنچے گا، یہ ہتھ کڑی کھلے یا بند ہو۔ میرا خیال ہے یہ انسان کے اپنے بس میں ہے، اب یہ ہتھ کڑی کھل گئی، حوالات میں یہ آ گئے، آج یہ نوجوان ان ہتھ کڑیوں کے ساتھ ہے،
کل یہ ہتھکڑیاں کھل سکتی ہیں، یہ آزاد معاشرے میں جا سکتا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا یہ اپنے آپ کو بدلتا ہے۔ آج نئے پاکستان کی بات ہے، بدلے ہوئے پاکستان کی بات ہے، کیا بدلے ہوئے لوگ بھی ہمیں ملیں گے؟ ناظرین، قیدیوں کے اپنے تاثرات ہیں، حوالاتی اپنی بات کرے گا، وہ کلا کے ایک پینل میرے ساتھ موجود ہے، ان سے ان کی رائے لیتے ہیں کہ قیدی کیوں ہمیشہ کہتے ہیں کہ میں بے گناہ ہوں۔ اصل یہ ہے کہ یہ سارا ہمارے معاشرے کا جبر ہے، ہماری سوسائٹی کا جو ہے ظلم ہے، جو ایک دوسرے کو ایک دوسرے کے خلاف کھڑا کرتے ہیں۔ تو کوئی بھی بندہ جو ہے، ہمارے اندر جو برداشت ہے، ہمارے اندر جو حس ہے، وہ جو ہے وہ کافی حد تک ختم ہو چکی ہے۔ ہم ہمیشہ جو ہے وہ دوسرے کو وہ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ جو ہے وہ ظلم کی ہے اس نے، میں جو ہے وہ مظلوم ہوں۔ ایون لوگ جو ہے وہ یہاں تک کہتے ہیں کہ وہ جو مقتول تھا، اس مقتول نے کچھ تو ایسی بات کی ہوگی کہ جس کی وجہ سے قاتل اتنا انگیخت ہوا اور اس نے جو ہے وہ یہ قتل کیا۔ تو یہ ہماری جو ہے وہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو، اپنے ضمیر کو سامنے رکھ کر جو ہے کوئی بات نہیں کرتے۔ دیکھیں، جیسے میرے بھائی نے بات کی ہے کہ قیدی جو ہے دو قسم کے ہوتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے کہ مجرم، جب تک اس کا ٹرائل کسی کمپیٹنٹ کورٹ سے ثابت نہیں ہوتا اس کا جرم، اس وقت تک وہ مجرم رہتا ہے، اور اس کے بعد اس کے اپیل کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پہ جیسے آپ نے بات کی کہ یہاں پہ ہر قیدی کہتا ہے جی کہ میں بے گناہ ہوں، یہ ہمارے قانون کی شک میں موجود ہے کہ اٹ از دا ڈیوٹی آف دی پروسیکیوشن ٹو پروف دی کیس وداؤٹ اینی ڈاؤٹس۔ یہاں پہ مجرم کو یہ رائٹ دیا گیا کہ وہ سچ بتائے یا نہ بتائے، اگر سچ بتائے تو اچھی بات ہے، لیکن پروسیکیوشن پہ ڈیوٹی لاگو ہوتی ہے کہ وہ کیس سارا ثابت کرے۔ جب وہ پوری طرح پوری چین مکمل کر لیتا ہے، پھر کورٹ اس کو سزا دے دیتی ہے، پھر اس کی کوئی بچت نہیں ہوتی۔ لیکن یہاں پہ ہماری بدقسمتی یہ کہ اسلام آباد میں پروسیکیوشن کا کوئی شبہ ہی نہیں قائم کیا گیا، اور آپ دیکھیں گے جب سے اسلام آباد بنا ہے وہی پولیس والے، اور ضمنیوں تک پولیس کا آئی او نہیں لکھتا، اس کا ایک ولدار بیٹھا ہوتا جو ٹھیکے پہ، وہی فکرے جو اس نے رٹے ہوتے ہیں وہی لکھتے ہیں اس میں، پھر پولیس والے خود کہتے ہیں کہ فلاں گواہ لے کے آؤ۔ ملزم جب تک ملزم پہ اس کے خلاف کوئی جرم ثابت نہیں ہو جاتا، تب تک وہ ملزم ہے، اور تب تک آپ اسے مجرم ٹریٹ نہیں کر سکتے۔ لیکن یہاں پر المیہ ہمارے پاکستان میں یہ ہے کہ کسی کے خلاف اگر کیس میں نام آ جاتا ہے تو وہ اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کرنے میں ہی سالوں سال لگ جاتے ہیں، اور وہ مطلب آپ، اور یہاں پولیس اسے ڈے فرسٹ سے ہی مجرم ٹریٹ کرتی ہے۔ پورے ملک کے حالات اس طرح سے ہیں کہ تنگی ہے، جس کی وجہ سے ہمیں جو سہولیات دینی چاہیے اپنے قیدیوں کو، وہ ہم نہیں دے سکتے، چاہے وہ مجرم ہے، ملزم ہے، ابھی اس پہ ثابت نہیں ہوا۔ عورتوں کے واقعی میں بہت مسئلے ہیں، کچھ ہوتی ہیں جو پریگننٹ ہوتی ہیں، کچھ کے بچے وہاں ان کے ساتھ ہوتے ہیں، کچھ کو علیحدہ کر دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت مسئلے مسائل ہوتے ہیں، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر ہم تھوڑی سی اویئرنیس پھیلائیں تو اس سے بہت سی چیزیں ترتیب میں آ سکتی ہیں اور ٹھیک ہو سکتی ہیں انہی سورسز میں۔ سے پہلے یہاں پہ یہ ایریا پوری طرح بند ہوتا تھا، اور جب قیدی یہاں پہ سینکڑوں کی تعداد میں روز لائے جاتے ہیں اور اس کو پھر آپ مختلف عدالتوں میں پیش کرنے کے بعد واپس کرتے ہیں، تو ان کے پاس رفع حاجت کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی۔ یہاں پہ یہ جو بجلی کے پنکھے، یہ بالکل نہیں تھے۔ اب یہ تھوڑی دیر کے لیے ہی صحیح، لیکن سکون سے یہاں پہ نہ صرف بیٹھ سکتے ہیں بلکہ اپنے مقدمات کے لیے عدالتوں میں جانے کا انتظار کرتے ہیں۔ کچھ لوگ یہاں پہ آتے ہیں، بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، اور کچھ سو بھی رہے ہیں۔ اور اگر میں یہ والا پورشن اگر آپ کو دکھاؤں تو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں بڑے بڑے ایگزاسٹ فین، اور اس کے علاوہ یہ کولر بھی لگایا گیا تاکہ وہ گرمی کی حدت کو اور شدت کو کم کیا جا سکے۔ اور یہ لوگ اپنی قسمت کا فیصلہ تو خود سنیں گے، لیکن قانون جتنی مدد کر سکتا ہے وہ۔ سر، آپ سے اگر میں یہ پوچھوں کہ روزانہ کتنے لوگ یہاں پہ وزٹ کر لیتے ہیں، اس بخشی خانے میں واپس چلے جاتے ہیں، قیدیوں کی تعداد
हवालातियों की कुछ बता पाएं? ये अंडर ट्रायल प्रिजनर्स जो होते हैं सेशन सिविल मॉडल कोर्ट्स जो है मिला के 150 के करीब जो है बन जाते हैं, तो ये कमी बेशी होती रहती है, कभी थोड़े ज्यादा हो जाते हैं कभी कम हो जाते हैं। कश्मीर के अगर 150 बंदे ने रोज का विजिट किया तो फिर हम ये कहेंगे कि 4 से लेकर 5 हजार बंदे महाना विजिट करते हैं, तो इससे पहले तो ये सहूलतें नहीं थी तो वो फिर गुजारा बहुत मुश्किल होता था। पहले जगह भी बहुत कम थी और ये फैसिलिटीज जो अभी कूलर वगैरह पंखे ये सारा एग्जॉस्ट वगैरह लगा दिए गए तो इनके लिए बहुत बेहतर हो गया है। फारूक खान की आपने बात सुनी, आपसे मैं थोड़ी सी बात करूं, किस केस में? हमारा जी 324 केस है। 364 कर रहे हैं लोग, जो केस होता है वो डालते नहीं, दूसरा डाल देते हैं दहियों के साथ मिले होते हैं। जी सर मेरे को सच कह रहे हैं। 302 किया है या लग गया? लग गया जी, झूठा डाला है। सच कुछ सामने शो करता है आज तक? सच बोलो तो उठा के अंदर डाल देते हैं। 380 छुरी का केस डाल। मेरे मिल्का बहुत खूबसूरत नौजवान, और कितनी बदकिस्मती है कि ये किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में नहीं मिला मुझे इस बंद हवालात में। जुर्म क्या है ये तो खुद ही बताएगा, लेकिन मेरी बदकिस्मती कि मेरी कौम जो 60 से लेकर 65% नौजवानों पर मुश्तमिल है, और मैं देख रहा हूँ के हवालातियों की एक बड़ी तादाद, कैदियों की बड़ी तादाद नौजवानों पर मुश्तमिल है, ऐसा क्यों है? ये सवाल है मुआशरे के लोगों के लिए, इदारों के लिए, कि क्यों क्राइम में इजाफा हो रहा है? आप कैसे हैं? हमारी अपनी जाति दुश्मनदारी है, फसीजे वाला साहब के वजह वाला साहब से कोई लड़ाई झगड़ा था आपस में। तो अभी आपका केस क्या है? 2 दिन से 24 है। हम लोग बोलते हैं कि हमें जो सहूलतें मैसर हैं ये आपकी जायज़ हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ गरीब लोग ऐसे हैं जिनकी माएँ बहनें आती हैं, कोई मुलाकात का जरिया माशरा नहीं, वकील से नहीं मिल सकते, जाते हुए कोई मसले होते हैं सर, कोई ऐसा सिस्टम हो जिसकी वजह से कई गरीब आते हैं जो यहाँ पे खाना खाते हैं खाते हैं, कोई ऐसे गरीब है जिनका कोई भी नहीं होता, जिनको एक साथ कोई साथ दूसरे लोग मिला के खिलाते हैं, कोई ऐसा जरिया बने जिनको कोई घर वाले आते हैं उनको कुछ दो चीज़ खाने पीने के लिए दें उनको तो वो मिले, ये भी तो मजबूर है, ये भी अपने पास से किस तरह ऑर्डर करें? यहाँ का वो हवालाती जिसके पास कुछ नहीं उसके लिए पनागाह का खाना होना चाहिए। आप क्या चाहिए? 9C है। 302 में 302 नाजमीन मैं आपको बताता चलूं कि होता क्या है। 302 कत्ल का मुकदमा, 307 इरादा है कत्ल, और ये मुकदमे इस छोटी सी उम्र में जब ये पड़ गए इस पे तो ये चलते रहेंगे, तो सचमुच का नहीं, वैसे ही मौके पे था उन्होंने मेरे पे डाल दिया। बिरादरियों में ये गंदी रस्म है कि एक मुल्ज़िम ने अगर कोई काम किया तो उसके साथ उसके खानदान और इस तरह के इनोसेंट बच्चे भी डाल दिए। अदालत फैसला करेगी कि ये बच्चा इनोसेंट है या नहीं, लेकिन इसको देखने से ये दुख जरूर आपको होता है कि ये उम्र इसके पढ़ने की है, लेकिन बदकिस्मती से ये कहाँ पे है। जो इफ्तिताह आज हुआ ये तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था, कैदियों की बहुत ज़रूरत थी। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ डिप्टी कमिश्नर साहब का कि उन्होंने बड़ी एफर्ट्स की हैं, और यहाँ पे पहले भी बहुत दफ़ा तवज्जो बहुत दफ़ा दलवाई है आगे पीछे, लेकिन इस दफ़ा जो हमारे साथ इन्होंने किया कि हमारी बार के नज़दीक ये बिल्कुल कनेक्टेड है, यहाँ पे कैदी होते हैं उनको सहूलतें जो मुहैया की गई हैं, ये इंसानी हकूक के लिए एक बहुत अच्छा इनका अमल है। उम्मीद है इंशाल्लाह आइंदा भी ऐसे काम होते रहे। नाज़रीन हमने आने वाले वक्त में अपने बच्चों को और आने वाली नौजवान नस्ल को बाखबर कर रहे हैं कि वो क्राइम जुर्म से नफरत करे, इंसान से नहीं। आपकी तकरीब में आप शरीक हुए, क्या तासरात हैं? हम स्कूल की इंटर्नशिप की तरफ से आए, हमने कभी जेल नहीं देखी थी पहले, काफ़ी अच्छा हमारा तजुर्बा रहा, और पहली दफ़ा देखा कि ये कैदी किस हालात में रहते हैं और कुछ एहसास नजर इंसानियत। ज़्यादातर हमें पता नहीं होता यूजुअली एट दिस एज कि क्या हो रहा है, किस तरह क्या डेवलपमेंट्स हो रहे हैं। इट्स रियली नाइस टू सी कि प्राइम मिनिस्टर के आने के बाद हमारे क्या डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, और डी सी साहब ने हमें बताया कि वो क्या क्या कर रहे हैं, तो इट्स रियली गुड टू नो, इट्स वेरी इन्फॉर्मेटिव।
ہمیں اوریجنلی اندازہ نہیں ہوتا کہ ادھر کیا حالات ہیں. انسان سنتا ہے کہ جیل کے یہ حالات ہیں لیکن کبھی دیکھے نہیں, تو جن کا یہ نیا انیشیٹو ہے کہ یہ امپروو کریں گے. آپ نے دیکھا قیدی کے حالات بھی دیکھے, انتظامات بھی دیکھے, اویئرنیس ہوئی؟ آبویسلی گھروں میں بیٹھ کے تو آئیڈیا نہیں ہوتا کہ کیا سسٹم ہے. آبویسلی ہم لوگ بولتے رہتے ہیں کہ ہمارا سسٹم خراب ہے یہ وہ, لیکن آبویسلی ہم آج پولیس اسٹیشن آئے ہیں, آج جیل بھی آئے ہیں, تو وہ بھی دیکھیں گے. آج کل جو دنیا میں ہے انسانیت بہت کم ہے, اور ہم لوگ یہ کنسیڈر کرتے ہیں کہ یہ مجرم ہے. اس کو پہلے یہ کنسیڈر نہیں کرتے کہ وہ انسان ہے, پہلے یہ کنسیڈر کیا جائے کہ وہ انسان ہے, پھر وہ اس کو کہنا چاہیے کہ مجرم ہے. انسانیت سب سے پہلے ہونی چاہیے, اور کرائم اسی طرح کرائم ریٹ بھی کم ہوگا اور انسانیت بھی اوپر جائے گی. یہ انتظامات بھی اسی لیے کیے گئے ہیں کہ جو جس طرح ہمارے چیئرمین صاحب نے بھی بولا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ جو ہر بندہ ہو وہ مجرم ہو. یہاں پہ بیسکلی ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو لوگ آتے ہیں وہ کبھی کبھی انہوں نے کوئی جرم کیا نہیں ہوتا, تو ان کے پیچھے کوئی نہیں ہوتا, ان کو کوئی دیکھ نہیں سکتا. تو یہ ایک سماجی ہمارا فرض بھی ہے کہ ہم ان لوگوں کو سوشلی دیکھتے ہوئے ان کے لیے کچھ کریں. تو یہ آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی ہماری طرف سے ایک آئی سی ٹی کی طرف سے ایک کوشش ہے کہ ہم ان لوگوں کے لیے کچھ بہتری سے بہتری لا سکیں. اور اسی میں ہم نے بس اپنے یوتھ کو بھی انوالو کیا تاکہ ان کو اس کا پتہ چلے کہ ہمارے آنے والے دور میں ہم اپنا سوشلی لوگوں کو کیسے اپلفٹ کر سکتے ہیں. یہ جو انتظامات اس طرح کے آپ کرتے ہیں, تو یہ آپ باقی جہاں پہ قیدی لائے جاتے ہیں وہاں پہ بھی ایسے ہوں گے؟ پناہ گاہوں سے ریلیٹڈ جو بھی انسانی تکالیف ہے, جو جائز تکالیف ہے, جیسے قیدی ہیں, بے آسرا مریض ہیں, ہمارے ہاں کچھ ایسے بھی حالات ہوئے ہیں کہ اگر کوئی اموات ہوئی ہے تو ہم نے ان کی ڈیڈ باڈیاں دوسرے شہروں میں منتقل کی ہے, ان کے کفن دفن کا انتظام کیا ہے. تو انہی فلاحی کاموں میں سے ایک کام یہ بھی تھا بے آسرا قیدیوں کا. تو وہ جو بزنس کمیونٹی یا سول سوسائٹی کے تعاون سے ہم وہ کام کر رہے ہیں, انہی میں سے ایک کام یہ بھی ہے. اور انشاءاللہ ایسا جو بھی کام جو انسانی فلاح کا ہوگا, جو بھی ہمارے علم میں آئے گا, ہم جیسے بھی ہوگا اس کو انشاءاللہ ضرور پائے تکمیل پہنچائیں گے اور لوگوں کی مدد کریں گے. بخشی خانے کے اندر موجود ہیں ڈپٹی کمشنر حمزہ شفقال صاحب, ایس ایس پی صاحب عرفان خان صاحب یہاں پہ موجود ہیں. سر یہ جو انتظامات ہوئے قیدیوں کے بارے میں, ہمارا مذہب بھی کہتا ہے اور موجودہ حکومت بھی کہتے ہیں بہتر سلوک کیا جائے, تو کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے کہ یہ جو انتظامات اب کی گئے پہلے کیوں نہیں تھے؟ دیکھیں یہ تو پہلے یہ تو ضروری انتظامیہ سے, یہ بارہا وقت کے ساتھ گزرنے کے ساتھ انتظام بار بار ہوتے رہتے ہیں. فنڈز کا ایشو ہوتا ہے بعض اوقات, تو جب بھی فنڈز اویلیبل ہوتے ہیں تو کام ہوتے ہیں. اس میں تو مطلب یہ کہ یہ چیزوں کی حالت جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہے, پھر ان کو بہتر کر دیا جاتا ہے, بہتر فٹ ٹھیک کر دیا جاتا ہے. میں یہی ان سے کہہ رہا تھا کہ چیزوں کو جس طرح ہینڈل کیا جاتا ہے, جس طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے, اس میں بھی امپرومنٹ بہتری لانی چاہیے کہ بہرحال اس کی ضرورت نہ پڑے. لیکن اس کی وقتاً فوقتاً جو ہے تبدیلی, اس میں بہتری ہے, اس میں امپرومنٹ لائی جاتی ہے, اور ہم ضلع انتظامیہ کے ساتھ یہ کام دھیرے دھیرے گائے بھگائے کرتے رہتے ہیں. حمزہ صاحب آپ کو خوش قسمت ہیں, آپ خود تیزی سے انقلاب لانا چاہتے ہیں, بہتری لانا چاہتے ہیں اداروں میں. ہم نے دیکھا آپ کے ساتھ ایس ایس پی صاحب بھی بڑے نوجوان, کیا اور اس طرح کے بہتر کام آپ کرنا چاہتے ہیں؟ یہ تو ایک بہتر کام ہوا. دیکھیں یہ تو بخشی خانہ جو ہے آپ کو پتا ہے یہاں پر کوئی ملزمان ہے, یہاں پہ مجرمان نہیں ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو انڈر ٹرائل ہیں, اور ان کو کسی سخت انوائرمنٹ میں رکھنا بڑا زیادتی ہے. اور ویسے بھی جو نفرت ہے وہ جرم سے ہے, انسان سے تو نہیں ہے کہ اگر کوئی جرم کر بیٹھا ہے تو اس کو اتنی انہیومین سچویشن میں رکھا جائے. تو یہ ہم نے ایک پہلا پازیٹیو سٹیپ لیا ہے جس میں سیشنز جج صاحب نے بڑا پازیٹیو رول ادا کیا ہے, پی ٹی آئی کی لوکل لیڈرشپ ہے انہوں نے بڑا پازیٹیو رول ادا کیا ہے, ایس ایس پی ہیڈ کوارٹر ہے انہوں نے بہت زیادہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا ہے, دن رات ہمارے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے کام کیا ہے, مارکیٹ کمیٹی کے چیئرمین ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ یہ کام کیا. باقی ہماری پبلک سے یہ ریکویسٹ ہے کہ دیکھیں کوئی باہر سے لوگ نہیں آنے, کسی نے کوئی دوسرے ملکوں سے ہم ایڈ کا انتظار نہ کریں, ہم خود اپنی یہ مدد آپ کے تحت سارے کام کرنا شروع کریں. یہ جیسی ہمارے پاس چیز آئی ہم نے اس کو امپروو کیا, اب ہم چاہتے ہیں کہ اس طرح کے اور بھی ہم کام کریں. ہم جو ہمارے لوکل اسکولز ہیں اسلام آباد کے اندر ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں اور ہم ان اسکولز کی اپ گریڈیشن کا کام شروع کریں. ناظرین میں گفتگو کو یہیں پہ ختم کرنا چاہتا ہوں. یہ عمل ہے ایک بہتری کا, یہاں پہ پولیس جو ہے یا پھر انتظامیہ ہے انہوں نے بہتر اقدامات کرنے ہیں, لیکن سوال یہ ہے کہ کیا آپ ان کے ساتھ تعاون کرتے ہیں؟ اگر نہیں تو کیوں؟ اگر پہلے نہیں کیا تو آج سے آپ بھی عہد کریں کہ حکومت کے جو ارادے ہیں, وزیر اعظم جو کہہ رہے ہیں کہ انصاف سب کو ملے گا,
और सबके साथ बराबरी का सलूक होगा, लेकिन जराइम का खात्मा होगा। कोई कितना ही बासर हो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो आज से आप भी अहद करें कि एक नेट एंड क्लीन शफाफ पाकिस्तान चाहिए जो सबके लिए काबिल कबूल हो और बेहतर हो। इसी ख्वाहिश के साथ असमत हाशवानी को बख्शी खाना इस्लामाबाद से दीजिए इजाज़त। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बाद